देख रहे हैं अवाम के उठाए गए सवालात, हालत हाजरा पर तबसरों, तज्जियों, खबरों पर मुहित प्रोग्राम न्यूज लाइन रिदा सैफी के साथ। अस्सलामुअलैकुम, मैं हूँ रिदा सैफी। नाजरीन, यूँ तो एमकेएम ने कराची में इलेक्शन का बायकॉट कर दिया था और उन्होंने इलेक्शन में हिस्सा नहीं लिया, और इस हवाले से 2 रोज कबल एमकेएम के तमाम ग्रुप्स की मुश्तरका प्रेस कॉन्फ्रेंस में बात करते हुए उन्होंने पीपल्स पार्टी पर तनकीद की और इलेक्शन से पहले अलकाबंदियों की दुरुस्तगी के लिए अपनी तगो दो के मुतालिक भी बताया। उन्होंने जिम्मेदारों से मुतालबा और खबरदार किया कि अगर कराची को उसके हुकूक ना मिले तो इसकी जिम्मेदारी मुल्क के इदारों पर होगी। इस मौके पर साबिक मेयर कराची मुस्तफा कमाल ने भी क्या कहा, आइए सुनते हैं। 18वीं तरमीम के बाद आपने वजीर आला में के हाउस में सारे इख्तियारात और वसाइल पार्क के लिए ना आप उससे नीचे नीचे दे रही है कुछ। एनएफसी अवार्ड में 10,242 अरब 13 सालों में 10,000 अरब 10,000 अरब रुपए, ये सिंध हुकूमत का अपना रिकॉर्ड है। 10,000 अरब रुपए खर्च करने के बाद आज सिंध कराची से कश्मीर तक खाक उड़ रही है। यहाँ पर 10,000 अरब कहाँ गया भाई? ये किसी की जागीर के पैसे नहीं है। उस 10,000 अरब में से 70% कमाया हुआ पैसा इस कराची का है। तो मैं समझता हूं कि हमने अपनी सफ़ें बांध ली हैं, हमने अपने रास्ते का तयन कर लिया है, हमने अपनी जो लोगों की सोच नहीं थी वो हमने करके दिखा दिया, आज करके दिखा दिया है। अब यहां से हमने सिर्फ प्रेस कॉन्फ्रेंस और बातें और ये सारी बातों का टूर्नामेंट करने के लिए सारी वेजबंदियां नहीं है। अगर हुकूक नहीं मिलेंगे, तमाम तर जिम्मेदारियां फिर जो है वो इस रियासत, इस मुल्क के चलाने वालों की होगी। और हम कोई नाजायज बात नहीं कर रहे, किसी से लड़ाई नहीं करना चाह रहे। हमने इस शहर से वायलेंस खत्म किया है, हथियार रखवाए हैं, इस शहर को अमन का गहवारा बनाया है, लेकिन इसलिए नहीं कि कोई अपनी पुलिस से, कोई अपनी हुकूमत से इस पर कब्जा कर ले। दूसरी जानिब कराची के बल्दियाती इंतखाबात हो चुके हैं। इलेक्शन कमीशन की जानिब से मुकम्मल नताइज का ऐलान भी कर दिया गया है, मगर इंतखाबात के हैरान कुन नताइज को कोई भी अब तक मानने को तैयार नहीं। सोशल मीडिया पे पीपल्स पार्टी की जानिब से इलेक्शन में की जाने वाली ठप्पेबाजी की कई वीडियोज भी सामने आई हैं, जो कि मुख्तलिफ सियासी जमातें लेकर आ रही हैं। हत्ता कि पीपल्स पार्टी के सूबाई वजीर सैयद गनी ने आज एक प्रेस मीटिंग में पीपल्स पार्टी की जीत को बिल्कुल गैर मुतवक्के खुद भी करार दिए जाने पर हर जानिब से हैरानगी की खबरों पर ताजुब का इजहार किया। उनका कहना था कि कराची के अवाम ने कारकर्दगी की बुनियाद पर हमें मैंडेट दिया और उन्होंने जमात इस्लामी को पीपल्स पार्टी के साथ मिलकर कराची के अवाम के लिए काम करने की दावत भी दी। क्या कहा, ये सुन लेते हैं। मेरी गुजारिश ये है जमात इस्लामी से भी, पीटीआई से तो फजूल बात करना ही, कि जो इलेक्शंस हुए हैं, जो नताइज आए हैं, उसको तस्लीम करें। जिन पर आपको एतराज है, कानूनी रास्ता आपके पास मौजूद है, उसको इख्तियार करें। हम आपको बिल्कुल नहीं रोकेंगे, बिल्कुल भी नहीं रोकेंगे। मैंने ये बात कल भी बताई, दोबारा बताता हूं कि भाई अगर नताइज तब्दील करना इतना आसान होता है, मैं अपने भाई को जितवाता। पहले तो मेरा भाई हार गया, बाकी ये कह रहे नताइज तब्दील हो रहे हैं, बड़ी बात है। तो ये जो एक शहर का मैंडेट है, मैं इस बात को तस्लीम करता हूं कि पीपल्स पार्टी और जमात इस्लामी को कराची शहर ने मैंडेट दिया है, और ये शहर के लिए बेहतर है कि दोनों जमातें मिलकर बैठें और आगे चलने का रास्ता तलाश करें। यूं तो पूरे मुल्क में सियासी बेयकीनी अपनी उरूज पर पहुंच चुकी है, मगर पंजाब में ये बेयकीनी अपनी इंतहा को पहुंच चुकी है। एक तरफ निगरान वजीर आजम के चुनाव का मरहला शुरू हो चुका है, तो दूसरी जानिब तहरीक इंसाफ ने मुस्लिम लीग नून की नींदें उड़ाने का वादा कर लिया है। कल तक मुस्लिम लीग काफ की तहरीक इंसाफ में जम होने की खबरें सुनने में आ रही थी, जिसके ऊपर चौधरी शुजात ने परवेज इलाही को शो कॉज नोटिस भी जारी कर दिया था, और उसके बाद परवेज इलाही ने भी ऐसे किसी इकदाम की नफी कर दी। दूसरी जानिब तहरीक इंसाफ ने वजीर आजम शहबाज शरीफ के लिए खतरे की घंटी बजा दी है और उनको एतमाद का वोट दिए जाने की इत्तलात भी सामने आ चुकी हैं। गो के वफाकी हुकूमत ने आखिरी दिन तक कोशिश जारी रखी कि परवेज इलाही किसी तरह 186 अरकान का नंबर पूरा ना कर सके, जिसके बारे में वो आखिर तक खासे पुर एतमाद थे, मगर तहरीक इंसाफ अपने दावे में साबित हुई और अब तहरीक इंसाफ ने कौमी असेंबली में भी अपने अरकान पूरे होने का इशारा दिया है, जिसके बाद पीडीएम ने भी भागदौड़ शुरू कर दी है। आज हमाद अजहर ने एक प्रेस मीटिंग में कौमी असेंबली के तहलील के हवाले से भी इशारा दिया और कारकुनान को आम इंतखाबात की तैयारी का भी कहा। क्या कहा, ये सुन लेते हैं। कौमी असेंबली भी
اب ڈسولوشن کی طرف جا رہی ہے اور ان کو عدم اعتماد دینا پڑے گا، اور آپ دیکھیں گے کہ انشاءاللہ تعالیٰ بہت جلد جو ہے عام انتخابات، صرف پنجاب اسمبلی کے نہیں، عام انتخابات کا سکیجول آئے گا۔ اسی لیے میں کارکنوں کو بار بار کہہ رہا ہوں کہ صرف پنجاب اسمبلی نہیں، پورے پاکستان میں پاکستان تحریک انصاف کے کارکن عام انتخابات کی تیاری کریں، اور ہماری ٹیم تیار ہے انشاءاللہ اس معیشت کو سنبھالا دینے کے لیے۔ فیصلے تو کرنے پڑیں گے، ہمیں بہت بڑی فیصلے سازی کرنی پڑے گی، اور 6 ماہ کے اندر وہ ریفارمز کرنے پڑیں گے جو پچھلے 10 سال میں کسی نے نہیں کیے، لیکن انشاءاللہ تعالیٰ اس ملک کو اس کے پیروں پر دوبارہ کھڑا کرے۔ اس کے ساتھ ساتھ کچھ دیر قبل فواد چودھری نے ایک پریس کانفرنس کی جس میں انہوں نے خیبر پختونخوا اسمبلی تحلیل کرنے کے حوالے سے بات کی۔ کیا کہا یہ وہ بھی سن لیتے ہیں۔ کچھ دیر کے بعد خیبر پختونخوا کی اسمبلی کی تحلیل جو ہے وہ ہو جائے گی، اور خیبر پختونخوا کی اسمبلی کی جو تحلیل کی سمری ہے وہ اب سے کچھ دیر کے بعد خیبر پختونخوا کے وزیر اعلیٰ گورنر صاحب کو بھجوا دیں گے۔ میں گورنر صاحب سے امید کرتا ہوں کہ وہ آئین کے اوپر عمل درآمد کریں گے، اور جس طرح پنجاب کے گورنر نے 48 گھنٹے انتظار کیا، آپ انتظار نہیں کریں گے اور اسمبلی کو تحلیل کر کے ہم انتخابات کی طرف بڑھیں گے۔ دوسری جانب معیشت کی بات کی جائے تو آج بھی خبر اچھی کوئی سامنے نہ آئی۔ اسٹاک ایکسچینج میں شدید مندی دیکھنے کو ملی ہے، ڈالر بھی مہنگا ہو گیا ہے، اور ساتھ ہی ساتھ سونے کے پیسوں میں بھی اضافہ ہوتا جا رہا ہے۔ یہ وہ ساری خبریں ہیں جو معیشت سے متعلق انتہائی اس وقت تشویشناک ہے، اور صورتحال پہ غور و فکر کرنے کی اشد ضرورت ہے۔ اسی سب پر بات کرنے کے لیے بات کریں گے، ساتھ ایک اور بات بھی کہ دوسری جانب IMF کسی صورت نرمی دکھانے پر بھی تیار نہیں ہے، جس سے نمٹنے کے لیے حکومت کو عوام پر ہی آخرکار بوجھ ڈالنا ہوگا۔ اسی سب پر بات کریں گے، ہمارے ساتھ پینل میں موجود ہیں جی سب سے پہلے علی گوہر بلوچ ہیں، MNA ہیں مسلم لیگ نون سے، یاور بخاری ہیں مرکزی رہنما ہے تحریک انصاف کے، اخوانزادہ چٹان ہیں CC کے ممبر ہیں، پاکستان پیپلز پارٹی کے مرکزی سینئر رہنما۔ آپ تینوں معزز مہمانوں کا بے حد شکریہ فار جوائننگ اس۔ سب سے پہلے جی آپ کی طرف آؤں گی اخوانزادہ چٹان صاحب، پیپلز پارٹی نے جس طرح سے ہم نے دیکھا ہے کہ جو رزلٹ دیے ہیں سندھ کے اندر لوکل گورنمنٹ کے الیکشن میں وہ بڑے ایویڈنٹ ہیں، مگر اب سوال یہ ہے کہ یہ تو چلے مارکا طے کر لیا ہے، لیکن کیا جو پنجاب کے نگراں وزیر اعلیٰ کے لیے بات ہو رہی ہے اس میں بھی آپ سپورٹ کر رہے ہیں مسلم لیگ نون کو؟ پلس اب خیبر پختونخوا اسمبلی کچھ دیر میں ٹوٹنے والی ہے، سمری جانے والی ہے، فواد چودھری صاحب کہہ رہے ہیں، تو پھر اب وہاں کے لیے کیا ہوگا؟ کیا واقعی پورا ملک اب جنرل الیکشن کی طرف جائے گا؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ سب سے پہلے تو میں جو کراچی میں الیکشن ہوا ہے اور ان میں جن جن لوگوں نے حصہ لیا ہے اور جو کامیاب ہوئے ان کو بھی، اور جنہوں نے الیکشن میں حصہ لیے ان سب کو مبارکباد دیتا ہوں کہ الیکشن بہت پرامن ماحول میں ہوا اور بہت اچھے حالات میں ہوا، کیونکہ ملک میں ایک دہشت گردی کا لہر بھی ہے اور پارٹیوں میں بھی جو اختلافات ہیں وہ زیادہ بڑھ گئے ہیں، لیکن اس کے باوجود کراچی کے پڑھے لکھے لوگ ہیں، باشعور لوگ ہیں، اور بہت اچھی طریقے سے الیکشن ہوا۔ الیکشنوں میں الزامات لگتے ہیں، امریکہ کے الیکشن میں بھی الزامات لگتے ہیں، لیکن داندلی جو ہے وہ دو قسم کے ہیں۔ ایک ہے ایک منظم شکل میں داندلی کرنا، ریاست کی طرف سے، حکومت کی طرف سے ایک منظم شکل میں داندلی کرنا، یہ بھی داندلی ہے، اور کینڈیڈیٹ کے اپنی طرف سے کوشش کرنا کہ داندلی کرے، کامیاب ہو جاتے ہیں، کہیں پہ ناکام ہو جاتے ہیں، تو یہ ہر الیکشن میں ہو جاتا ہے۔ لیکن کراچی کے الیکشن میں کوئی منظم داندلی کا نہ کسی نے ابھی تک الزام لگایا ہے، اور جو حالات سامنے آ رہے تھے پولنگ کے ختم ہونے تک وہ سارے میڈیا نے کور کیا ہے، اور لوگوں نے دیکھا ہے کہ بہت اچھے ماحول میں وہاں پہ الیکشن ہوا۔ جو کہ پکے کا اسمبلی کا کہہ رہے ہیں، تو اس کے لیے تو پختونخوا کے عوام منتظر ہے، انتظار میں ہے کہ یہ 10 سال سے ہم پہ جو یہ نالائق، نااہل اور کرپٹ ٹھولا مسلط کیا گیا تھا، کب وہ ٹائم آئے گا کہ ان سے ہمیں نجات مل جائیں گی اور ہم نوافل ادا کریں گے، ہم مٹھائیاں بانٹیں گے جب ان لوگوں سے ہمیں نجات مل جائے، جنہوں نے جو دہشت گردی ہم نے اپنے جانوں کی قربانیاں دے کے ہزاروں کے لاکھوں کے تعداد میں ہمارے سویلین نے
اپنا آج جو ہے وہ پرامن کل کے لیے قربان کیا، ہمارے قبائلی مشران، ہماری سیکیورٹی فورسز، اور ہم نے دہشت گردی کو جو ہے ان کا کمر توڑ دیا تھا. اس دہشت گردی کو دوبارہ ان لوگوں نے ہماری صوبے میں منظم کیا. جب 2013 میں ہمارا حکومت ختم ہو رہا تھا تو پختونخوا پہ 35 ارب کا قرضہ تھا. وہ قرضہ اب یہ 10 سال میں، اور یہ قرضہ تھا 35 ارب جب سے پاکستان بنا ہے، لیکن یہ 10 سال میں وہ قرض 1000 ارب سے اوپر کا ہو گیا. اور ہمارا جو ایسا صوبہ ہے کہ معدنیات سے مالا مال ہے، یہاں پہ گیس ہے، یہاں پہ کول ہے، یہاں پہ ماربل ہے، پیٹرول ہے، کرومائٹ ہے، گرینائٹ ہے، نیپرائٹ ہے. ہمارے بارڈرز افغانستان کے ساتھ چترال میں سینٹرل ایشیا سے ہمارا بارڈر پختونخوا کا صرف 21 کلومیٹر کے فاصلے پہ ہے. یہ قدرتی اور جغرافیائی لحاظ سے مالا مال صوبہ، ٹورزم ہے یہاں پہ، کالام ہے، بحرین ہے، نتیا گلی ہے، کاغان ہے، ناران ہے. یہ قدرتی حسن سے مالا مال صوبہ، قدرتی معدنیات سے مالا مال صوبہ، اس کو بیکاری بنا دیا ہے. اس حد تک ہماری صوبے کے حالات پہنچ گئے ہیں کہ کسی محکموں کو جو ملازمین ہیں اس کو تنخواہ دینے کا سخت نہیں ہے ہماری حکومت میں. تو اللہ کرے کہ ہم کو ان نالائق اور نااہل ٹولے سے جتنا جلدی نجات ملے گا، اس پہ اطمینان ہوگا، اور یہ پی ٹی آئی کا ہم پہ احسان ہوگا کہ جلد سے جلد، کیونکہ محمود خان صاحب یہ تو پنجاب بڑا صوبہ ہے، میڈیا کے وہاں پہ ریٹنگ زیادہ ہے، لیکن اگر کسی نے اس کا پروفائل چیک کیا محمود خان کا، ان کی کارکردگی، ان کا بول چال، ان کا ایجوکیشن، تو بزدار کو لوگ بخش دیں گے. اور اس طرح ان کے وزراء بھی ہیں. تو اللہ کرے کہ ہمیں جلد از جلد اس نالائق نااہل ٹولے سے، ہم بھی گورنر سے درخواست کرتے ہیں کہ جیسے بھی آپ کو پہنچ جائے، ایک سیکنڈ نہیں لگانا. اچھا، ایک سیکنڈ نہیں لگانا. اور ہم تو صبح سے انتظار میں ہیں، لیکن ابھی تک کچھ بھی نہیں ہوا. اچھا، علی گوہر بلوچ صاحب، 35 آپ لوگوں نے قومی اسمبلی کے پاکستان تحریک انصاف کے راجہ پرویز اشرف صاحب نے جسٹ ابھی جو ہے وہ استعفے منظور کر لیے ہیں. آپ نے تو رٹ لگائی ہوئی تھی جی ویلکم، کم آ جائیں پلیز جوائن قومی اسمبلی، واپس لوٹیں. تو یہ کون سی محبت تھی کہ جب بلایا وہ آئے تو پھر آپ لوگ روٹ گئے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیں، صورتحال یہ ہے کہ پی ٹی آئی نے بذات خود جو ہے وہ مطلب ہے کہ استعفے دیے، اور بلکہ پچھلے دنوں میں آپ نے دیکھا کہ ان کا باقاعدہ ایک ڈیلیگیشن آیا جو کہ اسپیکر سے ملا، اور انہوں نے پریس ٹاک بھی کی اور اسمبلی میں آئے، اور انہوں نے اسپیکر صاحب سے کہا کہ آپ ہمارے استعفے قبول کریں. اور دوسری بات یہ ہے کہ جس وقت خان صاحب جو ہے وہ انہوں نے ان کے خلاف ایک آئینی طریقے کے ساتھ جو ہے مطلب ہے کہ ان کی حکومت کو ہٹایا گیا، تو خان صاحب اسمبلی سے باہر چلے گئے، اور انہوں نے جا کر ملک میں ایک سیاسی انتشار پھیلایا ہوا ہے اس وقت سے. اور ملک میں مطلب ہے کہ معاشی تباہی تو یہ کر کے گئے ہیں، اب سیاسی تباہی کی طرف بھی اتر آئے ہیں. اور سیاست میں بھی آپ نے دیکھا کہ پنجاب اسمبلی کو بھی انہوں نے ڈیزالو کروایا، کے پی کے اسمبلی کا بھی آج انہوں نے کہا ہے. تو لہذا ان کے اپنے دیے ہوئے جو استعفے ہیں وہی ہم نے مطلب ہے کہ وہ اسپیکر صاحب نے ویریفیکیشن کے بعد جو ہے وہ ایکسیپٹ کیے ہیں. تو یہ تو ان کا اپنا مطالبہ ہے. اور جب یہ اسمبلی سے باہر جا رہے تھے تو انتشار پھیلا رہے تھے، تو ہم تو انہیں کہتے تھے کہ یہ کام نہ کریں، لیکن ظاہر ہے کہ اور آپ نے، اور اس کے بعد ان کی ایک اور غیر سنجیدہ حرکت کہ انہوں نے، آپ نے دیکھا کہ خان صاحب نے ہر سیٹ کے اوپر خود الیکشن کانٹیسٹ کیا. تو اس کا مطلب تو یہ خود یہ نہیں چاہتے کہ ان کے اراکین یا یہ لوگ اسمبلی میں آئیں. اگر خود الیکشن کانٹیسٹ نہ کیا ہوتا تو ہو سکتا ہے کچھ سیٹوں پر ان کے لوگ بھی جیتتے، کچھ پر اپوزیشن کے جیتتے اور یہ آ جاتے اسمبلی کے اندر. تو لہذا کسی غیر سنجیدہ ان کے عمل کا، اور اردو میں وہ کہتے ہیں نا کہ پھوکا ہوا چاٹ لینا. اب اسمبلی میں تو آنے کی ان کی بات اسی بات کے مترادف ہے. یہ ایک محاورہ بولا جاتا ہے اردو زبان میں.
تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ تو جو اسپیکر صاحب نے کیا ہے وہ قانون اور آئین کے مطابق کیا اور ان کے مطالبے کے اوپر کیا ہے جو پچھلے دنوں میں ان کا وفد آیا تھا ادھر. تو بہرحال خان صاحب نے اس وقت باقی اسمبلیاں بھی ڈیزالو کر دی. اصل حقیقت یہ ہے کہ خان صاحب لگاتار بکھلاہٹ کا شکار ہیں اور جو اپنی پاپولیرٹی بتاتے تھے کراچی کے بلدیاتی الیکشن میں وہ بھی ایکسپوز ہو گئے. ان کی کرپشن اس ایکسپوز ہوئی, ان کی اخلاقیات جو ہے وہ ایکسپوز ہوئی اور اب ان کی جو سیاسی جیلی پاپولیرٹی جس کو یہ بیان کرتے ہیں وہ بھی اب ایکسپوز ہو چکی ہے. تو میں سمجھتا ہوں کہ خان صاحب کی اب پاکستان کی سیاست میں کوئی خاص جگہ نظر نہیں آ رہی. اب آپ لوگ اسمبلی میں یہ جو استعفے قبول کر لیے کیوں اس ٹائم پہ, کیوں جب خان صاحب نے کہا وی آر ریٹرننگ بیک؟ نہیں دیکھیں وہ ٹرننگ بیک کا تو انہوں نے کہا بھی نہیں ہے اور اب بھی باقی لوگ تو ہیں جا کر اسپیکر صاحب کو جا کر دوبارہ ریکویسٹ کر لیں جو بھی قانونی اور آئینی پروسیجر ہے. اگر وہ تو روز کہتے ہیں کہ ہم نے استعفے دیے ہوئے ہیں اور ٹرننگ بیک, اچھا اگر یہ ٹرننگ بیک ہے تو ان سے پوچھیں کہ پھر پنجاب اسمبلی کو توڑی ہے, ان سے پوچھیں پھر کے پی کے اسمبلی کو توڑنے جا رہے ہیں. تو خان صاحب نے ایک ملک میں سیاسی انتشار برپا کیا ہوا ہے, وہ واپس بھی کسی بدنیتی کی وجہ سے آنا چاہتے ہیں. وہ کوئی اسمبلی کی مطلب ہے کہ وہ یہ نہیں ہے کہ کوئی اسمبلی کی کاروائی یا ملک کی اس میں حصہ لینا چاہتے ہیں, سیاست میں حصہ لینا چاہتے ہیں. وہ سیاسی انتشار کے لیے ہی واپس آنا چاہتے ہیں. لیکن پھر بھی دروازے کھلے ہیں جو ان کے باقی ماندہ اراکین ہیں, اگر قانون اور آئین اجازت دیتا ہے کہ استعفے واپس لے سکتے ہیں تو میں تو اس کے بارے میں کوئی زیادہ وہ مطلب ہے کہ قانون کے بارے میں میں سمجھتا ہوں کہ وہ مصدقہ رائے نہیں دے سکتا. لیکن اگر کوئی اس قسم کی گنجائش ہے تو وہ اسپیکر صاحب کے سامنے پیش ہو کر اپنے استعفوں کی واپسی کا مطالبہ کر سکتے ہیں جو بھی تک. یاور بخاری صاحب کی طرف جاؤں گی. یاور بخاری صاحب, آپ نے دونوں اپنی اوپوننٹ پارٹیز کی باتیں سنی, اخوانزادہ چٹان صاحب کی بھی اور علی گوہر صاحب کی بڑے تحمل کے ساتھ. سوال آپ سے یہ ہے کہ کراچی میں جو ہوا ہے وہ بھی سب کے سامنے ہے. اب جنرل الیکشن میں انوائٹ کر رہے ہیں آپ لوگ آنے کے لیے, لیکن ابھی اس وقت جو یہ 35 قومی اسمبلی کے استعفے منظور ہو گئے ہیں آپ کے ممبر قومی اسمبلی کے, اب کیا اگلی اسٹریٹجی ہوگی کہ خان صاحب چل تو رہے ہیں بڑے اسمارٹلی لیکن پھر کچھ نہ کچھ حکومت کی طرف سے بھی جو ہے وہ سامنے آ جاتی ہے نا بات. بسم اللہ الرحمن الرحیم, اللہم صلی علی محمد وعلی محمد واجل فرجہم. میں اخوندزادہ بھائی کی طرح جس سے بھی حصہ دیا کراچی کے الیکشن میں سب کو مبارکباد ہے, جو جیتے ہیں ان کو مبارکباد ہے. اور ہمیں یہاں پہ پنجاب میں بیٹھ کے یہ اندازہ ہوا کہ ہماری کراچی کی آرگنائزیشن کتنی کمزور ہے. ہمیں یہ اندازہ ہوا کہ پیپلز پارٹی والے ٹھپے بھی لگائیں تو پرواہ نہیں ہوتی ہے کسی کو, تو وہ تو نظر آ گیا, ابھی ہر کوئی دکھا رہا ہے سامنے. اور میں سمجھتا ہوں اچھی بات ہوگی یہاں پہ کہ جماعت اسلامی اور پی ٹی آئی مل کے حکومت بنائے کراچی کی. اس کی وجہ یہ ہے کہ کراچی کے اندر جس طریقے سے پچھلے 20-25 سالوں میں ان لوگوں نے تباہی مچائی ہے, پیپلز پارٹی نے, جو کراچی کا سب کچھ کھا گئے ہیں. اور کراچی جو روشنیوں کا شہر ہوتا تھا, وہاں پہ پاکستان کی سب سے بڑے انڈسٹریل ایریاز تھے, سائٹ کی اور نوری آباد کی, کرنگی کی. یہ ایشیا کا ایک زمانے میں سب سے بڑا انڈسٹریل ایریا ہوتا تھا. ان لوگوں کی مہربانی سے وہ پنجاب شفٹ ہوا یا سری لنکا شفٹ ہو گیا. یہ لوگ وہ لوگ ہیں کہ جو بولیاں لگاتے ہیں, فریال تاکور اور زرداری, یہ بولیاں لگاتے ہیں منسٹریوں کی اور وہاں پہ سیکٹریز کی. جو سب سے زیادہ بولی دیتا اور ایڈوانس میں پیسے جمع کراتا ہے, یہ خبریں ہیں ان کے بارے میں. اور میں اخوندزادہ صاحب سے تو میں حیران ہوں کہ قدرتی بات ہے, ہر کوئی اپنی پارٹی کو ڈیفینڈ کرتا ہے, لیکن مسٹر 10% ہم نے نہیں بولا تھا, یہ نواز شریف نے ان کو بولا تھا. ڈاکو نواز شریف کو ہم نے نہیں بولا تھا, وہ زرداری نے بولا تھا. اور ان دونوں کو انٹرنیشنل آرگنائزیشنز نے اور پبلیکیشنز نے بولا ہے کہ یہ دونوں سب سے بڑے چور ہیں, ڈاکو ہیں, نے تباہی مچائی ہے. ادی تالپور کے بارے میں دنیا کو پتا ہے کہ کیسے ڈیلنگ ہوتی ہے, زرداری صاحب کے بارے میں دنیا کو پتا ہے, شرجیل میمن کے بارے میں پتا ہے, ان سب کے بارے میں پتا ہے کہ کیسے ڈیلنگ ہوتی ہے. پنجاب میں وفاق میں جیسے موٹر ویز کے اوپر ڈیلنگ ہوئی ہے, ہر کسی کو پتہ ہے, چھپی ہوئی باتیں نہیں ہیں. اور ان لوگوں کی بدقسمتی یہ ہے کہ عوام ان کو ٹوٹلی ریجیکٹ کر بیٹھتی ہے. ہماری بدقسمتی یہ ہے کہ کراچی میں اگر ہم اپنی ووٹیں نکلوا سکتے, جو ہمارے امیدواروں نے, ہماری آرگنائزیشن ناکام رہی, تو رزلٹ یہ نہ ہوتا. بہرحال رزلٹ آ گیا ہے, جو جیتا ہے اس کو مبارک ہو, اور اللہ کرے کہ کراچی کے لیے بہتر ہو, کراچی کی
रोशनियां वापस, जी जो एक टूरिस्ट एरिया था कराची का, जो बीच है, उसको दोबारा डेवलप किया जाए। हमारी दुआएं हैं इनके साथ, क्योंकि पाकिस्तान तरक्की करेगा तो कराची तरक्की करेगा तो पूरा पाकिस्तान तरक्की करेगा। जहां तक बात है कि भाई बदनीयती है खान साहब की, मैं अपने भाई से मैं हैरान हूं कि इनकी तो होश ठिकाने में नहीं है। वो उस दिन उसको राना सनाउल्लाह को और उसको अता तारड़ को देखने वाली एक चीज, हम तो बैठे हुए थे, हम लोगों ने जिस तरीके से इनकी बातों के ऊपर अमल करके जब सामने आए, खुदा की कसम असेंबली में जाके भीख मांग रहे थे स्पीकर से कि आज काउंटिंग ना करवाएं, खुदा का वास्ता है, खुदा का वास्ता है। देखें रिदा, बातें होती है ना कि अखुलजादा करप्ट नहीं है, और मेरे भाई नून के अली गौहर, अली गौर भाई, हाँ। ये करप्ट नहीं है, मैं कहूंगा मैं करप्ट नहीं हूँ। करप्ट आप तब तक नहीं है जब तक आपको मौका ना मिले, और आप ईमानदार तब हैं कि आपको मौका मिले और आप कुछ ना करें। मैं अपने एमपीएस को पंजाब में मैं दाद देता हूं कि इन लोगों ने 40-40 करोड़ रुपए तक, इन लोगों ने टिकटों के बावजूद सीटें, भाई हम मिनिस्ट्री अभी देंगे, इतनी लालच दी गई, और खुदा के फजलो करम से हमारे बंदे अपनी जगह अटल रहे। जो हमारे 5 मेंबर से, जिसमें एक ने तो अपना बयान दे दिया कि ये सारा झूठ है, मैं अपने बच्चे के पास अमेरिका आया हूँ, उसके अलावा 4 हैं। जो 4 हमारे 2 तो पहले चले गए थे, मजारी साहब और मसूद साहब। जहां तक बात है मोमना वहीद की और खुरम लशारी की, मैं कहता हूँ खुदा का शुक्र है कि गए। इसलिए मैं कहता हूँ खुदा का शुक्र है गए, और इस किस्म के लोग नून में भी हों, पीपल्स पार्टी में भी हों, मैं दुआ करूंगा वो उनको भी छोड़े ताकि पार्टियां पाक हों, नजरियाती लोग आए। अगर मिल के नजरियाती लोग ऑपोजिशन में और गवर्नमेंट में जो भी हो आगे पीछे, अगर हम लोग काम जमहूरियत के लिए करना है अगर हम लोगों ने, तो जमहूरियत तभी फलेगी फूलेगी कि जब हम लोग आइडियोलॉजीज के साथ आगे आए, हम अपने मैनिफेस्टोस को आगे लेके आए। जहां तक बात है हमारी नेशनल असेंबली में वापस जाने की, उसकी 2 वजह हैं। एक वजह ये है कि हम चाह रहे हैं कि जनरल इलेक्शन हो। हम लोग दूसरी बात ये चाह रहे हैं, इन लोगों ने जो 35 इस्तीफे मंजूर किए, ये बदनीयत लोग हैं, ये लोग बदनीयत लोग हैं, इनके हवास छोड़ चुके हैं इनको। अच्छा, आप इसलिए कर रहे हैं कि हमारे बंदों के नंबर्स रिड्यूस किए जाए, नेशनल असेंबली में नंबर्स रिड्यूस किए जाए। ये इतने तुरम खान और इतने शेर के बच्चे थे ना, तो ये लोग एक्सेप्ट ना करते ना, तो हम फिर देखते इनके साथ हम क्या कर रहे थे। लेकिन इन लोगों ने काउंटर, मैं इसी पे आपसे आके बात कर रही हूँ। नंगे हो गए ये लोग, अब हम देख रही है कितने नंगे हो गए और कितने बदनीयत और बगैर किसी असूल के लोग हैं ये लोग। एक दफा कहते हैं कि आओ, आए तो वो कबूल ना करें, अच्छा तुम लोग खुद पेश हो, तुम लोग खुद ऐसे करो, और फिर 35 को ब्लॉक करो। जो पहले भी इन लोगों ने किए, इसलिए किए कि इन लोगों ने देखा पीटीआई के कमजोर तरीन इलाके जो थे वहां से हम करें। खान साहब ने जो सारे इलेक्शन खुद लड़े, वो इसलिए लड़े कि वहां पे 2-2, 3-3 कैंडिडेट से, और वो उनकी आपस में लड़ाई रहती। इसके अंदर और कोई अखुनजादे साहब और अली गौर भाई कोई और बात नहीं थी। यही बात थी कि हमने पार्टी को इकट्ठा भी रखना होता है। ये आपके ऊपर भी वक्त आया था एक जमाने में, जब नून की वो जो कहते हैं ना कि गुड्डी बहुत ऊंची थी, और पीपल्स पार्टी में भी वक्त आया था 3-3, 4-4 कैंडिडेट्स होती हैं। हर पार्टी के ऊपर ये वक्त आता है जब आपकी पॉपुलैरिटी बहुत ज्यादा होती है। लेकिन हम लोगों ने इनको हर जगह काउंटर किया है। हम लोग जो अपनी हुकूमत को हमने छोड़ा, और खैबर पख्तूनख्वा में हमने अपनी हुकूमत जो छोड़ रहे हैं, वो इसलिए छोड़ रहे हैं कि जनरल इलेक्शन कॉल करें, 5 साल का मैंडेट आपके पास हो। ये आईएमएफ जो इनको ट्रस्ट नहीं करती है, वो इसलिए ट्रस्ट नहीं करती है कि आईएमएफ बहुत बड़ा तुरम खान है। ये लोग चोर हैं, ये लोग ट्रांसपेरेंट नहीं है। अच्छा यावर बुखारी साहब, मैं यहीं से आपसे जवाब लेती हूँ। मैंने एक ब्रेक पे जाना है, मैं नहीं चाह रही आपको काटना, लेकिन ब्रेक क्योंकि मुझे लेना है, शॉर्ट कमर्शियल ब्रेक है। विल बी राइट बैक आफ्टर इट, स्टे ट्यून्ड। वेलकम बैक नाजरीन। और हालात इंतहाई तशवीशनाक और सूरत हाल इस वक्त पूरे मुल्क की, क्योंकि एक तरफ मईशत है जो कि नहीं संभली जा रही है, और आज जो पॉलिटिकल इस वक्त एम्बिगिटी है जिसकी वजह से चारों सूबों में और पूरे मुल्क के अंदर जो है वो इलेक्शन कॉल होना है नहीं होना, किधर होगा किधर नहीं होगा, ये बहुत सारे क्वेश्चन है जिसके ऊपर जी आज बात कर रहे हैं। लेकिन जहाँ ये सारी बात हो रही है, पहले मैं जरा यावर बुखारी साहब की तरफ जाऊँ। यावर बुखारी साहब, आप अपनी बात मुकम्मल कर लें, मुझे ब्रेक पे जाना पड़ गया था जी। नहीं, कोई मसला नहीं है।
देखिए मैं ये कह रहा हूँ कि IMF के बारे में ये बात करते हैं ना कि PTI ने उनके मुतालबात नहीं माने और कंडीशंस नहीं मानी। IMF को कहा गया था, और जैसे अफ्रीका में हुआ था कि जब महंगाई बहुत ज्यादा थी, पेट्रोल के ऊपर सब्सिडी दी गई, हमारी आवाम के ऊपर कमर तोड़ महंगाई है क्योंकि हमारी मईशत काम नहीं कर रही। आप अच्छा, अभी मैं भी मईशत देखें का इन सवाल लोगों अलग ने। से आपसे करना चाहूंगी, लेकिन मैं चाहूंगी आप अपनी वो वाली बात पूरी कर लें ताकि मैं दोबारा फिर मईशत के सवाल पर आ जाऊं आप सब पे। जी, अच्छा क्योंकि अब ठीक है, मैं नेक्स्ट अभी पार्ट आप में देखिए कि मईशत पे ही पूरे बात करनी है। पाकिस्तान को पता है, जी, पूरे पाकिस्तान को पता है कि शर्जील मेमन ने अपनी जमीनों को बचाने के लिए सैलाब का रुख किस तरफ किया, और जरदारी ने अपनी शुगर मिलें बचाने के लिए कैसे दादू को डुबो दिया। ये बातें पूरे पाकिस्तान को पता है। ये लोग अखुंजादा भाई मेरा आके यहाँ पे पढ़ता रहे जो पढ़ता है। दुनिया को पता है कि पीपल्स पार्टी वाले बदनीयत और चोर हैं, इसी तरीके से नून वाले बदनीयत और चोर हैं, सिर्फ जात के लिए हैं, पाकिस्तान के लिए ये लोग नहीं है किसी सूरत में। इतने ये लोग अच्छे होते तो ये लोग अपने अपने लीडरान से रिक्वेस्ट करें कि अपनी जायदादें बेच के पैसा पाकिस्तान में इन्वेस्ट करें, और मैं वादा करता हूं हम भीख मांगेंगे इमरान खान से कि इनके इस पैसे को टच ना करें, चोरी का है जैसा भी है, पाकिस्तान में लाके इन्वेस्ट करें। इस वक्त पाकिस्तान को डॉलर्स की जरूरत है। तो हम देखते हैं कितने शेयर के बच्चे। ठीक हो गया है। अखानज़ादा साहब वापस आपकी तरफ आऊंगे। अखानज़ादा साहब, अब एक बहुत, चुके जाहिर सी बात है ये पॉलिटिकल तो हम कर ही रहे हैं बात, लेकिन जब तक हालात नहीं बदलेंगे आवाम के, किसी को नहीं चाहिए सियासत। कोई नहीं चाहता कि जी फिर सियासतदान हो, सब लोग हो, ये जमहूरियत हो, ये हुकूमत हो, क्योंकि जब अगर आवाम को दो वक्त की रोटी नहीं मिलेगी तो फिर इस सब का आप लोग क्या करेंगे, इस तख्त ताज का। आज ये ऑन रिकॉर्ड बात है कि हफीज पाशा साहब कह रहे हैं कि रुपए की असल कदर 295 रुपए है, जिसे हुकूमत ने मसनूई तरीके से रोका है। और इसहाक डार साहब परेशान इस वजह से कि IMF ने सख्त रवैया रखा हुआ है। अखुंज़ादा साहब, इस पे हुकूमत किधर जा रही है? इसहाक डार साहब को तो आप लोग बहुत शोर शराबे और ढोल डबक्कों के साथ लाए थे। देखिए जरीद, आपके सवाल से पहले मैं बुखारी साहब ने एक दो सवाल उठाए, मैं इस पे थोड़ा सा बात करना चाहता हूँ। जी जी कीजिए। बुखारी साहब ने जरदारी साहब पे इल्जामात लगाए या दीपरियाल पे इल्जामात लगाए करप्शन के, और वाकई जरदारी साहब पे भी इल्जामात थे और दीपरियाल पे भी इल्जामात थे। लेकिन इस इल्जामात में PTI की 4.5 साल हुकूमत हो गई। इससे पहले भी जरदारी साहब ने 11 साल जेलें काटी और अदालत उनसे बरी हो चुका है, और कोई अपनी हुकूमत में नहीं, मुशर्रफ के दौर में, फिर शेखुररहमान के दौर में, फिर चौधरी निसार के दौर में, और 4.5 साल इन लोगों के हो गए। तो एक होता है मुलजिम, एक होता है मुजरिम। अगर इल्जामात की बुनियाद पे कोई मुजरिम होता है तो इल्जामात तो इमरान खान साहब पे भी बहुत बड़े बड़े इल्जामात है। इस पे दोनों तरह के इल्जामात है। इस पे करप्शन के भी इल्जाम, माली और माली दोनों किस्म के इल्जामात है। इस पे तो जो इल्जामात है मालम जबा की, BRT के, अलीम अबाजी के 162 अरब के असासों के, तोशा खाना के, गड़ी के, पता नहीं क्या क्या इल्जामात है, बहुत सारे इल्जामात इस पे ये भी है। और इसके मारली जो इल्जामात है वो भी वीडियो के शक्ल में आ रहे हैं। इसके अपने MNAs गुलाली ने सबसे पहले आवाज उठाया, उन्होंने इल्जामात लगाए कि ब्लैकबेरी पे क्या क्या हुआ है। फिर इसके बाद हम हर रोज सुनते हैं कि कोई ऑडियो वीडियो इसकी जिक्र भी हो रही है। तो ये मैं समझता हूँ कि बहुत अफसोस की बात है कि आप 4.5 साल हुकूमत में रहें, किसी पे साबित नहीं कर सके, और इसके बाद भी बैठ जाए और इस पे इल्जामात लगाए। दूसरा, उन्होंने कराची की बात की कि हमने कराची के लिए क्या किया। हम तो जब इख्तिदार में आ गए तो पुख्तून उर्दू स्पीकिंग के महलों और गलियों से नहीं गुजर सकते थे, पंजाबी सराइकी की नहीं, और कराची में हर रोज 30-35 लाशें पड़ते थे। अल्लाह ताला का लाख लाख शुक्र है कि हमने दोबारा कोशिश करके और कराची की जो रौनकें थे और कराची की दोबारा रोशनियों का शहर बनाया। हमने कराची को हॉस्पिटल्स दी, हेल्थ के लिए बहुत अच्छे अच्छे हॉस्पिटल, जो पूरे पाकिस्तान में नहीं कि एशिया में भी इसके मिसाल के हॉस्पिटल्स नहीं है, हमने इस तरह के हॉस्पिटल्स दी। हमने कराची का कचरा उठा के जो रोज हम पे तनकीद होते थे वो उठाया, हमने उसको ट्रांसपोर्ट दिया। लेकिन ये भी बताएं कि उसको कराची के लोग क्यों वोट दे रहे। 4.5 साल में जो कराची शहर ने 14 MNAs और 22 MPs दिया था PTI को,
یہ بتائے کہ وہ 11 ارب کا جو انہوں نے وعدہ کیا تھا کہ ہم 11 ارب کراچی کو دیں گے، اس میں سے کتنے ارب دے دیے اور کتنے پیسے ان کو ملے؟ باقی میں آ جاتا ہوں ابھی آپ کے سوال پہ. آپ نے جو سوال پوچھا، حفیظ پاشا صاحب بتائے قوم کو کہ آپ تو وزیر خزانہ تھے، یہ ملک کس کے دور میں ریڈ لائن تک پہنچ گیا؟ اس ملک پہ 21 ارب سے یہ قرضہ 52,000 ارب تک کس کے دور میں پہنچ گیا؟ کیا اس میں یہ منسٹر نہیں تھا؟ اگر ان لوگوں کے اقتصادی حالات بہت اچھی تھی تو ان کو کیا ضرورت پڑی کہ 4-4.5 سال میں 4 وزیروں کو جو ہے ان کو ہٹا دیا اور اس کی جگہ دوسرے وزیروں کو لایا؟ تو میں سمجھتا ہوں کہ اگر جمہوریت کے سوا کسی کے پاس اس ملک کو چلانے کا کوئی حل ہے تو ہمیں بتائے. ہم نے تو اس ملک میں ہر قسم کا تجربہ کر دیا. ہم نے یہاں پہ ڈکٹیٹروں کو آزمایا، ہم نے ٹیکنوکریٹس کو آزمایا، ہم نے ابھی یہ سلیکٹڈ کا تجربہ کر دیا. ہر تجربہ جو ہم نے کیا ہے انہوں نے اس ملک کو ڈبو دیا ہے، انہوں نے اس ملک کو نقصان دیا ہے. کسی نے کلاشنکوف اور ہیروین کلچر کی، کسی نے خودکش حملوں کے شکل میں، اور کسی نے پاکستان کی معیشت کی تباہی کی شکل میں ہمیں وہ کچھ ملا ہے. میں تو سمجھتا ہوں کہ اگر اس ملک کو کوئی بحرانوں سے نکال سکتے ہیں تو وہ جمہوریت ہے، وہ جمہوری ادارے ہیں جو اس ملک کو مضبوط کر سکتے ہیں اور اس ملک کو بحرانوں سے نکال سکتے ہیں. جہاں تک پی ٹی آئی کا تعلق ہے تو پی ٹی آئی کا تو ایک ہی ایجنڈا ہے، اور وہ ایجنڈا یہ ہے کہ پاکستان کو اقتصادی لیول پہ ڈیفالٹ کرے. ان کے لوگوں کا یہ خواہش ہے کہ پاکستان کو سری لنکا بنائے، اور اس کے لیے یہ لوگ کام کر رہے ہیں. آپ دیکھ لیں اپنی حکومت میں بھی انہوں نے جو کھلواڑ کیا معیشت کے ساتھ. جب یہ اقتدار سے نکلے ہیں، جب بھی موقع آ جاتا ہے، پہلے جو چائنا کا صدر آ رہا تھا اس ٹائم پہ بھی ان لوگوں آگے نے چلیں کوشش کیا. کیونکہ میرے پاس ٹائم نہیں ہے پھر. MBS آ رہا تھا تو پھر بھی ان لوگوں نے کوشش کیا. ابھی جو پوری دنیا جنیوا میں پاکستان کے ساتھ کھڑے ہو گئی اور پاکستان پر اعتماد کیا، تو اس حالات میں پھر یہ لوگوں نے ایک اسمبلی کو توڑ کے اور ملک میں سیاسی استحکام کے خاتمے کا کوشش کیا. لیکن انشاءاللہ تعالی ہم عوام کو یہ امید دلاتے ہیں، اور عوام دیکھ رہے ہیں کہ یہ ملک جب پی ٹی آئی کے دور میں تھا تو کس حالات میں تھا، دنیا میں اس کا کیا پوزیشن تھا اور ملک کے اندر. ہم آئے تھے ملک بچانے کے لیے، اور انشاءاللہ تعالی ہم ملک کو بچا کے رہیں گے، ملک کا ڈپارٹ ہونے سے بچائیں گے. ہاں ہمیں سخت فیصلے کرنے پڑیں گے، ہمیں اپنا، لیکن اور اب عوام بھی سمجھ گئی ہیں. آپ نے دھرنوں میں دیکھا، آپ نے کراچی کے الیکشن میں دیکھا. ٹھیک ہے علی گوہر بلوچ صاحب آپ کی طرف آؤں گی. صحیح ہو گیا علی گوہر صاحب، جی ٹھیک ہو گیا. علی گوہر صاحب آپ سے بھی سوال یہی ہے کہ اسحاق ڈار صاحب سخت پریشان ہیں، IMF کا سخت رویہ ہے، کدھر جائے گی مسلم لیگ نون؟ ایک آپ نے جواب دے دیا ہے قومی اسمبلی تحلیل کرنے کا جو معاملہ تھا تحریک انصاف کی طرف سے کہ جی 35 اراکین کے اب استعفے آپ لوگوں نے قبول کر لیے ہیں. تو اب جب یہ ہوگا تو یہ جو معیشت کی صورتحال ہے وہ کدھر جا رہی ہے؟ آج بھی اسٹاک میں مندی ہے، آج بھی ڈالر بڑھ گیا ہے 295 پہ. وہ بتا رہے ہیں کہ جی آپ لوگوں نے مصنوعی طور پہ روکا ہوا ہے کیونکہ اوپن مارکیٹ کا اور جو ریٹ ہے اور جو اس وقت سارا وہ بھی چینج ہو رہا ہے، بالکل اس میں بھی بہت زیادہ فرق ہے انٹر بینک میں اور اوپن مارکیٹ میں. تو یہ جو سارا معاملہ ہے اس کو بھی ڈیفائن کیسے کریں گے؟ حالات تو بہتر نہیں ہو رہے، IMF بھی قابو میں نہیں آ رہا. دیکھیں ریتا، کچھ چیزیں جو ہیں وہ بڑی ہی مطلب ہے کہ بڑی ہی کلیئر ہیں، اور اس میں تو کوئی دوسری رائے نہیں ہے کہ پاکستان کی معیشت جو ہے وہ 2013 سے لے کر 2018 تک جو ہے وہ ترقی کی مطلب ہے کہ وہ سیڑھیاں چڑھتی رہی، اور پاکستان کی GDP گروتھ ریٹ بہتر ہوا. پاکستان میں بجلی سستی تھی، پاکستان میں گھی سستا تھا، پاکستان میں جو 140 روپے کلو کے اوپر چینی مطلب ہے انہوں نے بھیجی وہ 40 روپے کلو اس وقت ملتی تھی. تو مہنگائی کی جو شرح تھی وہ 4% پر تھی.
اور ابھی جو صورتحال ہے آپ نے دیکھ لیا کہ جو حالات معاشی طور پر بگڑے اس کی بنیادی وجہ جو ہے وہ پی ٹی آئی کی حکومت کی کرپشن تھی، اور کرپشن کے وہ سکینڈل تھے جن کے اوپر کے روشنی ڈالی ہے بڑی تفصیل کے ساتھ ابھی چٹان صاحب نے. اور دیکھیں میں نے بخاری صاحب کی بھی باتیں سنی ہیں، میں سمجھتا ہوں کہ بخاری صاحب کو آدھا سچ نہیں بولنا چاہیے، پورا سچ بولنا چاہیے. اور ہاں یہ جو پروپوگنڈا کیا جاتا ہے کہ پاکستان ڈیفالٹ کرنے جا رہا ہے، ان کو تو یہی فکر پڑی ہوئی ہے کہ پاکستان ڈیفالٹ کیوں نہیں کر رہا. تو ایک تو میں ان کے لیے یہ خوشخبری دے رہا ہوں کہ انشاءاللہ تعالی پاکستان ڈیفالٹ نہیں کرے گا، اگرچہ انہوں نے پاکستان کی معیشت کی تباہی کی اور پاکستان کو اس نہج پر پہنچایا ہے کہ اس کی معیشت کے حالات کو بہتری کی طرف لے جانے کے لیے موجودہ حکومت کو بھی کافی کوشش کرنی پڑ رہی ہے، لیکن ہم حالات سے ہرگز مایوس نہیں ہیں. اور ایک بات دوست ہے کہ واقعی معاشی حالات جو ہیں وہ کو بہت اچھے نہیں ہیں، لیکن اس کا یہ سارا کیا دھرا ان لوگوں کا ہے جنہوں نے پاکستان کی تاریخ کے سب سے بڑے قرضے لیے نیاز صاحب نے، اور اس کے بعد ان قرضوں کو ہڑپ کیا، ان قرضوں کو کھا پی گئے. ان قرضوں کو اگر ملک کے اوپر لگایا ہوتا تو آج پاکستان کے معاشی حالات اتنے خراب نہ ہوتے. دوسری جو بات ہے کہ جو ابھی مطلب ہے کہ آپ استعفوں کے اوپر بھی بات کر رہے تھے جی. اور یہ کہ جو موجودہ حالات ہیں، دیکھیں بات بڑی سمپل ہے. اگر یہ کہتے ہیں کہ ہمارے استعفے اب اگر یہ کہیں گے قبول کیوں نہیں کیے، تو ان کو پہلے خود فیصلہ کرنا چاہیے کہ یہ مستعفی ہونا چاہتے ہیں یا اسمبلیوں میں. تو یہ اسمبلیوں سے گئے کیوں تھے؟ ان کو کس حکیم نے مشورہ دیا تھا؟ یہ بخاری صاحب بات بھول گئے کہ جب 2018 کا الیکشن یہ چرا کر آئے تھے اور آر ٹی ایس سسٹم کے ذریعے الیکشن چرا کر ملک کے اوپر برجمان ہو گئے تھے، پنجاب سے بھی مینڈیٹ چرایا گیا تھا اور نیشنل اسمبلی کا بھی نون لیگ کا مینڈیٹ چرایا گیا تھا. اس وقت کیا ہم استعفے دے کر اسمبلیوں سے باہر آ گئے تھے؟ کیا ہم نے ملک میں کوئی سیاسی انتشار پھیلایا تھا؟ ہمارے پاس بھی یہ چیزیں تھیں. پاپولیرٹی کی بات کرتے ہیں، پاپولیرٹی خود تسلیم کر رہے ہیں بخاری صاحب کے نون لیگ کی بہت پاپولیرٹی تھی. یہ 14 میں سے 13 سیٹیں جو تھے وہ مطلب ہے کہ ہار رہے تھے ضمنی کی. لیکن ہم نے پاکستان میں جو ہے وہ سٹیبلٹی کے لیے، سیاسی پولیٹیکل سٹیبلٹی کے لیے جو ہے وہ پاکستان کے ساتھ کھیلا نہیں ہے. پاکستان میں انتشار نہیں پھیلایا، بلکہ انہی اسمبلیوں میں بیٹھ کر جن اسمبلیوں کے اندر ہمارا مینڈیٹ چرایا گیا تھا ہم اس نظام کا حصہ بنے. ہم نے ان کی جو یہ اپنی مرضی سے قانون سازیاں کرتے تھے اور آئین اور قانون سے ہٹ کے قانون پاس کرتے تھے، ہم ان کے اوپر اپنی رائے دیتے تھے، ہم اس کے اوپر اسمبلی کے اندر بیٹھ کے پروٹیسٹ کرتے تھے. جب یہ پاکستان کی عوام کا خون نچوڑ رہے تھے اور عوام دشمن بجٹ دے رہے تھے، ہم اس وقت بھی اس اسمبلی کا حصہ رہے ہیں. ہم اس بات پر یقین نہیں رکھتے کہ اسمبلیوں کو توڑا جائے. مستعفی یہ خود ہوئے ہیں، استعفے انہوں نے خود دیے. اسپیکر کا کام ہے، وہ اس کی سوابدید ہے کہ وہ ان استعفوں کو تسلیم کرے جائے جن استعفوں کے بارے میں وہ مطمئن ہو جائے اسپیکر کہ یہ واقعی جانور ہے تو کر سکتے ہیں. تو ابھی تک تو انہوں نے انہی کے کچھ اراکین نے تو کہہ دیا، لکھ کے بھی دیا ہے کہ بھائی ہم تنخواہ لینا چاہتے ہیں اور ہم اچھا ایک بڑی انٹرسٹنگ بات ہے نا علی گوہر صاحب، ابھی آپ کی بات میں بھی، اخوان زادہ صاحب کی بات میں بھی، کہ جو مشکل فیصلے کرنے پڑے وہ یہ ایک چیز یاور بخاری صاحب حماد صاحب کا بھی ابھی شارٹ سنوایا تھا، تو اس میں بھی انہوں نے کہا ہم آئیں گے، ہماری پوری ٹیم کی تیاری ہے. معیشت کے حوالے سے مجھے اس وقت صرف معیشت کی فکر ہے کیونکہ میرے لوگوں کو روزی روٹی نہیں مل رہی. تو آپ کے لوگ بھی یہ کہہ رہے ہیں کہ جی مشکل فیصلے تو ہمیں بھی کرنے پڑیں گے، وہ ریفارمز آنے پڑیں گے. 10 سالوں میں نہیں آئے تو 10 سال میں تو آپ کی بھی حکومت تھی نا. جی رضا دیکھیں میں بھی ایک چیز کا جواب پہلے دے دوں. جی جہاں تک بات ہے اخوان زادہ صاحب نے اور علی گوہر صاحب نے بولا ہے کہ معیشت ہم نے تباہ کی، شفاف جھوٹ بولتے ہیں یہ لوگ. بیسکلی پارٹی کے حوالے سے تو جھوٹے ہیں ہی ہیں، لیکن شفاف جھوٹ، کیونکہ ان کی بیورو آف اسٹیٹسٹکس نے بتایا ہے کہ ہماری جو گروتھ تھی وہ 6% پہ تھی اور اسے پچھلے سال 6.25% پہ تھی، جو یہ اپنے 40 سال حکومت 50 سال حکومت میں پیپلز پارٹی والے نون والے مل کے نہیں کر سکے کبھی 6%. ہمارے پاس 55 لاکھ نوکریوں کے مواقع پیدا کیے گئے، 15 لاکھ بندوں کو ملک سے باہر بھیجا گیا. یہ میں نہیں کہہ رہا ہوں، یہ بیورو آف اسٹیٹسٹکس نے ہمارے امپورٹڈ وزیر اعظم کو دیے. ہمارے $32 ارب کی فورن ریمیٹنسز اس ملک میں آئی تھی. ان کے زمانے میں
18 अरब डॉलर से ऊपर कभी भी नहीं आई है। हमारा एक्सपोर्ट पहले 10 महीने में 30 अरब डॉलर चला गया था। ये दोनों मेरे भाई बैठे जो शफाफ झूठ बोल रहे हैं, इनसे ये जरा पता करें कि भाई कुछ पता है कि यहाँ पे आके बैठ के ओंगियां बोंगियां मारनी होती है और लोगों को बेवकूफ बनाना होता है। लोग बेवकूफ आपकी बातों से नहीं बनते मेरे भाई। लोग बेवकूफ तब बनेंगे कि आप लोगों को या तो अंधा कर दें या उनको लूट के 2 वक्त की रोटी कैसे से भी मोहताज करें, जो आप लोग करने में बड़े माहिर है। आटे की कीमत देख ले कहां पे चली गई, आप घी की कीमत देख रहे हैं इनके जमाने में। पेट्रोल ऑयल दुनिया में इसका सस्ते तरीन लेवल पे है, 85 डॉलर से नीचे आ गए, लेकिन हमारे पास महंगे तरीन लेवल पे है। ये दोनों झूठ बोलते हुए इनको ये शर्म भी नहीं आई कि ये बोले कि कोरोना था। बरतानिया 30% उनकी मईशत श्रिंक कर गई। आप ये देखें कि दुनिया की मईशतें श्रिंक कर गई। पाकिस्तान मनफी %.5 से श्रिंक किया और उसके बाद हमने ऑफ टेक किया। हमारी टेक्सटाइल 300% हमारी टेक्सटाइल इंडस्ट्री ने एक्सपैंड किया। अब भी जाके मैं इन दोनों से दावा करता हूं, ये अगर अपने आप को बहुत बड़ा सियासी कहते हैं और ये बातें सुनना चाहते हैं, जमहूरी कहते हैं, जाके किसी भी चेंबर ऑफ कॉमर्स में बैठे, खुदा की कसम इनको गालियां मिलती है। क्योंकि इमरान खान ने जो काम किया था एक्सपोर्ट रिलेटेड इंडस्ट्री के साथ, वो ये लोगों इनके वहमो गुमान में भी नहीं था। हमारी जो दुनिया में जब इन्फ्लेशन 22% 24% पे चली गई थी, हमारे पास महंगे तरीन लेवल पे 14% पे थी। और हमारे जब इन लोगों ने अमेरिका की ख्वाहिश के ऊपर इन लोगों ने मिलके ये जब गिनौनी हरकत की, तो उस टाइम पे 8% इन्फ्लेशन थी। जहां तक बात है ये लोग करते हैं कि मईशत के बारे में हमें नहीं पता, मईशत पर इतनी एक्सपैंड कैसे की, हम लोगों ने कैसे इतना काम किया। कर्जों की बात करते हैं कि कर्जे खा गए। अली गौर साहब तो शफाफ झूठ बोलने के आदी हैं, तो ऐसे उनकी बूट पॉलिश करते अपने लीडरान के कि मैं हैरान हूं कि इनको यह एहसास नहीं था कि इनके आखिरी वक्त में 4.5 अरब डॉलर की किस्तें वापस करते थे ये लोग पूरे साल की। और इन लोगों ने जो मिलके, मुशर्रफ साहब ने कर्जे घटाए, तकरीबन 38 अरब डॉलर के कर्जे थे या 36 अरब के, इन दोनों ने मिलके 100 अरब पे वो कर्जे ले गए। उनकी जो किस्तें आनी शुरू हो गई थी वो 10.5 अरब डॉलर थी। हम लोगों ने जितना भी कर्जा लिया, हमने अपने मुल्क को डिफॉल्ट नहीं होने दिया। हम लोगों ने IMF के साथ लड़ाई की कि भाई हम लोगों ने अपने गरीब लोगों को सब्सिडीज देनी है, और जो सब्सिडीज हम दे रहे थे उसके लिए हम लोगों ने जो एलोकेशन की थी वो भी हमने इनको बताई कि हम अपने PSDP प्रोग्राम को स्लो कर देंगे ताकि कम पैसा उधर खर्च हो, और हमारे पास जो सरप्लस था पंजाब में और KP में वो हम डालेंगे टुवर्ड्स पेट्रोल एंड डीजल सब्सिडी, और बिजली की सब्सिडी में हम डालेंगे ताकि लोगों के ऊपर बोझ ना आए। इन लोगों को परवाह किस बात की है? जो इनके जो शाहान इनके लीडरान है, 10-10 लाख रुपए के जूते पहन के उन बच्चों के पास बैठते हैं जिनके पाँव में जूते भी नहीं होते। इनको शर्म भी नहीं आती, इनको कोई बताता भी नहीं कि कोई गैरत करो, अपने पैसे में डूब मत मरो, इससे बाहर आओ, गरीबों की जिंदगी देखो, वहां पे जाके हारियों के साथ हाल देखो। तुम लोग कर क्या रहे हो सिंध में? तुम लोगों ने किया क्या था पंजाब के अंदर? हमारे वक्त 5 बम्पर क्रॉप्स हुए और रिकॉर्ड किसानों ने पैसा कमाया। इनके वक्त में मुर्गी की जो फीड की बोरी है हमारे वक्त में 3200 रुपए थी, इसका 6000 रुपए। और इनके जो पढ़े लिखे अफलातून बैठे हुए कहते हैं सोया मील तो खतरनाक है इंसानी जान के लिए। यार अल्लाह का वास्ते अक्ल नहीं है तो इस मुंह को बंद कर दो, बातें वो करो जो तुम्हारा ब्यूरो ऑफ स्टैटिस्टिक्स भी मानता हो, तुम्हारा अपनी मईशत जो दिखा रही है वो भी मानती हो। दुनिया कहती है कि जैसे खान ने कोरोना के साथ मुकाबला किया, जैसे खान ने इस मईशत को दोबारा उठाया, मतलब इन लोगों को तो धन रख के कर के रख दिया, इनको पता ही नहीं है कि हो क्या रहा है। इनको सिर्फ और सिर्फ वो जरदारी की टाइम खत्म हो गया मेरे पास। बहुत शुक्रिया यावर बुखारी साहब आपका, अली गौर साहब आपका, ख्वाजादा चटान साहब आपका, आप तीनों मौजूद मेहमानों का बेहद शुक्रिया। मेरे पास बिल्कुल टाइम खत्म हो गया है। इसी के साथ ही अपनी मेजबान रसफी को दीजिए इजाजत। पाकिस्तान जिंदाबाद।